ज़ुल्फ़िकार हैदर साहब का ताल्लुक लखनऊ के बहुत ही अदबी घराने से है। सिटी बैंक के साथ बहुत अरसे से इनका ताल्लुक है, लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने अदब से अपना ताल्लुक नहीं कम किया है। तो ज़ुल्फ़िकार हैदर साहब तशरीफ लाइए। हमने पिछली बार ज़ुल्फ़िकार हैदर साहब ने जिस तरह एक मज़मून पढ़ा तो मैंने इनको खिताब दिया है मोइनुद्दीन सानी का, तो जहाँ बताया था। जैसा कि मसूद साहब ने हुक्म दिया था कि मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब की किताब चिराग क़िले में कॉफ़ी पे एक मज़मून है, उससे कुछ इक़्तिबासात पेश खिदमत हैं और अल्फाज के चुनाव या इक़्तिबास के हवाले से अपनी सबकी ज़ाती पसंद या नापसंद होती है। तो जिन लोगों ने मज़मून पढ़ा हुआ है उनको शायद इत्तेफाक हो कि ये चुनाव सही है या कुछ नहीं सही है। तो इस सिलसिले में एक दिलचस्प वाक़या आपको बयान करता चलूँ कि लखनऊ में एक मछली फ़रोश ने नया अपना ठिया खोला, तो उस पर लिखा यहाँ ताज़ा मछली बिकती है। तो एक साहब वहाँ से गुज़रे तो उन्होंने कहा कि मियाँ ये मछली तो यहाँ नज़र आ रही है, यहाँ तुम बेच रहे हो, तो ये यहाँ जो है ये इज़ाफ़ी है, ये यहाँ हटा दो। तो उसने कहा चलिए कोई बात नहीं, वो भी अब नया कम्युनिटी में आया तो उसने हटा दिया। उसने कहा ताज़ा मछली बिकती है। एक और साल गुजर हुआ तो उन्होंने कहा कि तुम तो बड़े अच्छी मछली बेचते हो, सारी की सारी ताज़ा है, अब तुम ताज़ा लिख के कंफ्यूज कर रहे, लोग पूछेंगे बासी भी बेचते हो सिर्फ ताज़ा बेचते हो, ताज़ा क्यों है, हटा दो, ये तो ताज़ा इजाफी है। उसने बेचारे ने ताज़ा भी हटा दी, रह गया कि मछली बिकती है। एक और साहब आए, कह मियाँ ना मुर्गी नजर आई ना बकरे नजर आए, यहाँ तो सिर्फ मछली नजर आ रही है, तो ये मछली बिकती क्या चीज़ है, मछली भी हटा दो, मछली तो बेकार है। तो खैर वो उसने बेचारे ने वो भी हटा दी, उसने कहा नई दुकान चलानी है। फिर आखिर में एक और साहब आए, उन्होंने कहा कि अरे मियाँ ये बताओ कुछ मुफ्त भी देते हो क्या? उसने कहा नहीं। क्या फिर बिकती है क्या, मतलब ये तो सारी तुम बेचते ही हो, तो बिकती है कि क्यों लिखा, ये भी हटाओ। तो उस लिहाज से मैं बता रहा हूँ कि ये इक़्तिबास मेरे पसंद के हैं, तो उम्मीद है आपको पसंद आएगा। तो मसूद साहब के रुकन की तामील में कॉफ़ी, मैंने सवाल किया आप कॉफ़ी क्यों पीते हैं? उन्होंने जवाब दिया आप क्यों नहीं पीते? मुझे इसमें सिगार की सी बू आती है। अगर आपका इशारा इसकी सोंधी सोंधी खुशबू की तरफ है तो ये आपकी क़ुव्वत शामा की कोताही है। गो कि उनका इशारा सरीहन मेरी नाक की तरफ था। ताहम रफ़े शर की खातिर मैंने कहा थोड़ी देर के लिए ये मान लेता हूँ कि कॉफ़ी में से वाकई भीनी भीनी महक आती है, मगर ये कहाँ की मंतिक है कि जो चीज़ नाक को पसंद हो वो हल्क में उंडेल ली जाए। अगर ऐसा ही है तो कॉफ़ी का इत्र क्यों ना कशीद किया जाए ताकि अरबी महफिलों में एक दूसरे के लगाया जाए। तड़प कर बोले साहिब मैं माकूलात में माकूलात का दखल जायज़ नहीं समझता, तावक्ते कि इस घपले की असल वजह तलफ़्फ़ुज़ की मजबूरी ना हो। कॉफ़ी की महक से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए एक तरबियत याफ्ता ज़ौक़ की ज़रूरत है। यही सोदापन लगी हुई खीर और धुंकारे रायते में होता है। मैंने माजरत की, खुरचन और धुंकार दोनों से मुझे मतली होती है। फरमाया ताज्जुब है, यूपी में तो शुरफा बड़ी रग़बत से खाते हैं। मैंने कहा इसी बिना पर हिंदुस्तान छोड़ा था। चिरांदे होकर कहने लगे आप कायल हो जाते हैं तो कच बहसी करने लगते हैं। जवाबन अर्ज़ किया गर्म ममालिक में बहस का आगाज़ सही मायनों में कायल होने के बाद ही होता है। दानिस्ता दिल आज़ारी हमारे मशरब में गुनाह है, लिहाजा हम अपनी असल राय का इजहार सिर्फ नशे और गुस्से के आलम में करते हैं। खैर ये तो जुमला मोतज़ा था, लेकिन अगर ये सच है कि कॉफ़ी खुश जायका होती है तो किसी बच्चे को पिलाकर इसकी सूरत देख लीजिए। चिल्लाकर बोले आप मासूम बच्चों को बहस में क्यों घसीटते हैं? मैं भी उलझ गया। आप लोग हमेशा बच्चों से पहले लफ्ज़ मासूम क्यों लगाते हैं? क्या इसका ये मतलब है कि कुछ बच्चे गुनाहगार भी होते हैं? खैर आपको बच्चों पर एतराज़ है तो बिल्ली को लीजिए। बिल्ली ही क्यों, बकरी क्यों नहीं? वो सचमुच मचलने लगे। मैंने समझाया बिल्ली इसलिए कि जहाँ तक पीने की चीज़ों का ताल्लुक़ है बच्चे और बिल्लियाँ बुरे भले की कहीं बेहतर तमीज़ रखते हैं। इरशाद हुआ कल आप ये कहेंगे कि चूँकि बच्चों और बिल्लियों को पक्के गाने पसंद नहीं आ सकते इसलिए वो भी लफ्ज़ हैं।
میں نے انہیں یقین دلایا میں یہ ہرگز نہیں کہہ سکتا، پکے راگ انہی کی ایجاد ہیں۔ آپ نے بچوں کا رونا اور بلیوں کا لڑنا بات کاٹ کر بولے، بہرحال ثقافتی مسائل کا فیصلہ ہم بچوں اور بلیوں پر نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ کو یقین آئے یا نہ آئے، مگر یہ واقعہ ہے کہ جب بھی میں نے کافی کے بارے میں استصواب رائے عامہ کیا، اس کا انجام اسی قسم کا ہوا۔ شائقین میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے الٹی جرح کرنے لگے۔ اب میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ کافی اور کلاسیکی موسیقی کے بارے میں استفسار رائے عامہ کرنا بڑی ناقابل اندیشی ہے۔ ایک صاحب اپنی پسند کے جواز میں صرف یہ کہہ کر چپ ہو گئے، چھٹی نہیں ہے منہ سے ایک کافی لگی۔ میں نے وضاحت چاہی تو کہنے لگے، دراصل یہ عادت کی بات ہے، یہ کمبخت کافی بھی روایتی چنے اور ڈومنی کی طرح ایک دفعہ منہ لگنے کے بعد چھڑائے نہیں چھوٹتی ہے نا۔ اس مقام پر مجھے اپنی معذوری کا اعتراف کرنا پڑا کہ بچپن سے ہی میری صحت خراب اور صحبت اچھی رہی، اس لیے ان دونوں خوبصورت بلاؤں سے محفوظ رہا۔ ایک کرم فرما نے میری بیزاری کو محرومی پہ معمول کرتے ہوئے فرمایا، آئے کمبخت تو نے پی ہی نہیں۔ ان کی خدمت میں حلفیاً عرض کیا کہ دراصل 20 گیلن کافی پینے کے بعد ہی یہ سوال کرنے کی ضرورت پیش آئی۔ اس کے بعد وہ مجھے نہایت تشخیصناک نظروں سے گھورنے لگے۔ معلوم نہیں کافی کیوں، کب اور کس مرد و مزار نے دریافت کی، لیکن یہ وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یونانیوں کو اس کا علم نہیں تھا۔ اگر انہیں ذرا بھی علم ہوتا تو چرائتا کی طرح یہ بھی یونانی طب کا جزء اعظم ہوتی۔ اس قیاس کو اس امر سے مزید تقویت ہوتی ہے کہ قصبوں میں کافی کی بڑھتی ہوئی کھپت کی غالباً ایک وجہ یہ بھی ہے کہ عطائیوں نے اللہ شافی اللہ کافی کہہ کر موخر ذکر کا صفوف عطائیوں نے اللہ شافی اللہ کافی کہہ کر موخر و ذکر کا صفوف اپنے نسخوں میں لکھنا شروع کر دیا۔ زمانہ قدیم میں اس قسم کی جڑی بوٹیوں کا استعمال عداوت اور عقد ثانی کے لیے مخصوص تھا۔ چونکہ آج کل ان دونوں باتوں کو معیوب خیال کیا جاتا ہے، اس لیے صرف اظہار خلوص باہمی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ میں مشروبات کا پارک نہیں، لہذا مشروب کے اچھے یا برے ہونے کا اندازہ ان اثرات سے لگاتا ہوں جو اسے پینے کے بعد رونما ہوتے ہیں۔ اس لحاظ سے میں نے کافی کو شراب سے بدرجہ بدتر پایا۔ میں نے دیکھا کہ شراب پی کر سنجیدہ حضرات بے حد غیر سنجیدہ گفتگو کرنے لگتے ہیں جو بہت جاندار ہوتی ہے، برخلاف اس کے کافی پی کر غیر سنجیدہ لوگ انتہائی سنجیدہ گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے سنجیدگی سے چڑ نہیں بلکہ عشق ہے، اسی لیے میں سنجیدہ آدمی کی مسخرگی برداشت کر لیتا ہوں، مگر مسخرے کی سنجیدگی کا روادار نہیں۔ شراب کے نشے میں لوگ بلا وجہ جھوٹ نہیں بولتے اور کافی پی کر لوگ بلا وجہ سچ نہیں بولتے۔ شراب پی کر آدمی اپنا غم اوروں کو دیتا ہے، مگر کافی پینے والا اوروں کے فرضی غم اپنا لیتا ہے۔ مدوش ہونے کے بعد میخوار کو ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈال دیتے ہیں، کافی پی کر حلیف بھی حریف بن جاتے ہیں۔ اور کافی ہاؤس کی شام کا کیا کہنا، فضا میں ہر طرف ذہنی کوہر چھایا ہوا ہے، جس کو سرمایہ دار طبقہ اور طلباء سرخ سویرا سمجھ کر ڈرتے اور ڈراتے ہیں۔ شور و شغب کا یہ عالم کہ اپنی آواز سنائی نہیں دیتی اور بار بار دوسروں سے پوچھنا پڑتا ہے کہ میں نے کیا کہا۔ جی ہر میز پر تشنگان علم کافی پی رہے ہیں اور غروب آفتاب سے غرارے تک یا عوام اور عام کے خواص پر بقراتی لہجے میں بحث کر رہے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے کافی اپنا رنگ دکھاتی ہے اور تمام بنی نوع انسان کو ایک برادری سمجھنے والے تھوڑی دیر بعد ایک دوسرے کی ولدیت کے بارے میں اپنے شکوک کا سلیس اردو میں اظہار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لوگ روٹ کر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن یہ سوچ کر پھر بیٹھ جاتے ہیں اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ گھر جائیں گے، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ گھر جائیں گے، گھر میں بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ سچ عرض کرتا ہوں کہ میں کافی کی تندی اور تلخی سے ذرا نہیں گھبراتا۔ بچپن ہی سے یونانی دواؤں کا عادی رہا ہوں اور قوت برداشت اتنی بڑھ گئی ہے کہ کڑوی سے کڑوی گولیاں کھا کے بے مزہ نہ ہو، لیکن کڑواہٹ اور مٹھاس کی آمیزش سے جو معتدل قوام بنتا ہے
وہ میری برداشت سے باہر ہے. میری انتہا پسند طبیعت اس میٹھے زہر کی تاب نہیں لا سکتی. لیکن دقت یہ آن پڑی ہے کہ میزبان کے اصرار کو عداوت اور وہ میرے انکار کو تکلف پر معمول کرتے ہیں. لہذا جب وہ میرے کپ میں شکر ڈالتے وقت اخلاقاً پوچھتے ہیں 1 چمچہ یا 2، تو مجبوراً یہ گزارش کرتا ہوں میرے لیے شکردان میں کافی کے 2 چمچے ڈالیں. صاف ہی کیوں نہ کہہ دوں کہ جہاں تک اشیاء خورد و نوش کا تعلق ہے، میں تہذیب حواس کا قائل نہیں. میں یہ فوری فیصلہ ذہن کے بجائے زبان پر چھوڑنا پسند کرتا ہوں. پہلی نظر میں جو محبت ہو جاتی ہے اس میں بالعموم نیت کا فطور کار فرما ہے، معذرت سے شادی شدہ حضرات کے. لیکن کھانے پینے کے معاملے میں میرا یہ نظریہ ہے کہ پہلا ہی لقمہ یا گھونٹ فیصلہ کن ہوتا ہے. بس ذائقہ کھانے کی عادت کو ذوق میں تبدیل کرنے کے لیے بڑا پتا مارنا پڑتا ہے. مگر میں اس سلسلے میں برسوں تلخی کام و دہن گوارا کرنے کا حامی نہیں. میں تاوقت اس میں بیوی کا اصرار یا گرہستی مجبوریاں شامل نہ ہوں. بنا بری میں ہر کافی پینے والے کو جنتی سمجھتا ہوں. میرا عقیدہ ہے کہ جو لوگ عمر بھر ہنسی خوشی یہ عذاب جھیلتے ہیں ان پر دوزخ اور حمیم حرام ہے. آپ کے ذہن میں خدا نخواستہ یہ شبہ نہ پیدا ہو گیا ہو کہ راقب الصدور کافی کے مقابلے میں چائے کا طرفدار ہے، تو مضمون ختم کرنے سے پہلے اس غلط فہمی کا ازالہ کرنا ضروری سمجھتا ہوں. میں کافی سے اس لیے بیزار نہیں کہ مجھے چائے عزیز ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ کافی کا جلا چائے بھی پھونک پھونک کر دیا. ایک ہم ہیں کہ ہوئے ایسے پشیماں کے بس، ایک ہم ہیں کہ ہوئے ایسے پشیماں کے بس، ایک وہ ہیں کہ جنہیں چائے کے ارماں. بہت شکریہ.